आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं डॉक्टर निखत सना किरमानी आपकी मेज़बान इस प्रोग्राम की, मेरी तरफ से, हमारी टीम की तरफ से, हमारे चैनल की तरफ से, हमारे तमाम सुनने वालों को, देखने वालों को बहुत बहुत ईद की खुशियाँ मुबारक। अल्लाह ताला ने रमज़ान की बाबरकत सातों के बाद ये ईद का दिन, ईद उल फितर का दिन हमें इनाम किया है खुशी के तौर पर। खुशी का दिन है आज। आज अल्हम्दुलिल्लाह हम ईद की खुशियों में अपने प्यारों के साथ शामिल हैं, हम शरीक हैं, हम खुशियाँ बाँट रहे हैं, हम खुशियाँ दे रहे हैं, हम खुशियाँ ले रहे हैं, हम इकट्ठे हैं। आप सबको एक दफ़ा फिर हमारी तरफ से बहुत-बहुत ईद मुबारक। आज हम ईद की खुशियों में हम एक दूसरे के साथ हम बैठे हैं और इस तरह से हम भी एक दूसरे के साथ ईद की खुशियों में हम भी एक दूसरे के साथ शरीक हैं। आपको एक दफ़ा फिर जो है बहुत मुबारक। ईद जैसे अल्लाह ताला ने हमें इनाम फरमाई है रमज़ान की सातों के बाद, और रमज़ान की बाबरकत सातें जैसे हमारे नफ्स की ट्रेनिंग है, नफ्स की हमारी तरबियत है। हम जो कुछ रमज़ान की सातों में हम प्रैक्टिस करते रहे हैं, ये हमारे अगले साल के लिए, हमारे अगले साल के लिए एक तरबियती प्रोग्राम का हैसियत रखती हैं। इसी तरह ईद का दिन, आज हम खुश हैं। आज हम खुश क्यों हैं? हमें ये देखने की ज़रूरत है कि हमें कौन-सी चीज़ है जो हमें खुशी दे रही है। हमें अपनी खुशियाँ जो हम ले रहे हैं, हम दे रहे हैं, हम बाँट रहे हैं, उस चीज़ को, वो क्या चीज़ है जिसे हम खुशी कह रहे हैं? आज हम इस खुशी का जायज़ा लेने के लिए थोड़ी-सी आज इस पे के ऊपर हम बात करेंगे कि खुशी क्या है? हमने अच्छे कपड़े पहने हैं, हम बहुत खुश हैं, क्या ये खुशी है? हमने अच्छे-अच्छे सुबह मीठे पकवान खाए, क्या ये खुशी है? क्या लिबास में खुशी है? क्या खानों में खुशी है? या खुशी किसी और चीज़ का नाम है? ईदें हमारी ज़िंदगी में अल्हम्दुलिल्लाह हर साल आती हैं। वो क्या चीज़ है जो हमें बतौर खुशी याद रह गई है? वो क्या चीज़ है जो हमें याद कराती है कि हम जब बचपन में इकट्ठे होते थे, तो हमें क्या अपने लिबास का रंग भी याद है? या हमें ये भी याद है कि हमने सुबह उठ के फलाँ ईद वाले दिन पहले दिन क्या खाया था? हाँ, जो हमारी रिवायत है, वो हमें याद होती है। लेकिन जो चीज़ हमें याद रह जाती है, जो हमें यादें बन जाती हैं, वो शायद कुछ और है। हम यहाँ पर इस बात का जायज़ा लेंगे इंशाल्लाह कि हम खुशी जिसको कह रहे हैं, आज उस खुशी को देखते हैं, खुशी है क्या? तो खुशी जैसे मैंने पहले कहा था कि हम जो लिबास हमने पहना है, वो आज हमें बड़ी खुशी दे रहा है। तो क्या लिबास में अगर खुशी है, तो हर साल या हम दोबारा जब इस लिबास को पहनेंगे, हम दोबारा इसी तरह खुश होंगे? या हम वही खाने जो ईद के दिन खाते हैं, क्या हम साल के बाकी हिस्सों में नहीं खाते? तो यही जो पकवान हैं, क्या हमें यही पकवान खुशी देते हैं? या कोई और चीज़ है? यकीनन आप कहेंगे कि हम मिलते-जुलते हैं, हम अपने प्यारों से मिलते हैं, वो उन बिछड़े हुओं से मिलते हैं, जो जिनसे हम सालों से नहीं मिलते। माँ-बाप अपने बच्चों से इकट्ठे होते हैं, अपने आबाई घरों में इकट्ठे होते हैं। तो वो जो हम इकट्ठे होते हैं, या वो जो हम लम्हात एक-दूसरे के साथ गुज़ारते हैं, जब हम वापस जाते हैं, अपने-अपने ठिकानों की तरफ लौटते हैं, तो वो जो चीज़ें हम साथ ले जाते हैं, हम शायद उसे खुशी कहते हैं। तो इसका क्या मतलब है? क्या हम ये कह सकते हैं कि खुशी एक कैफ़ियत का नाम है? या खुशी जो है एक एहसास का नाम है? तो जी हाँ, खुशी उसी कैफ़ियत, खुशी उसी एहसास का नाम है। अगर खुशी इस कैफ़ियत और इस एहसास का नाम है, तो बाकी सारा साल जिन बातों पे हम खुश होते रहते हैं, क्या हमें उनकी तरफ एक दफ़ा देखने की ज़रूरत नहीं है? हम अमूमी तौर पर वो लिबास, वो खाना, या वो इनाम, वो रिवॉर्ड, वो पोज़ीशन, वो नंबर जो हमें खुशियाँ देते हैं, हमें उनकी तरफ देखने की ज़रूरत है कि आज हम जो आज हम जिस तरह से खुश हैं, इस खुशी में और उन खुशियों में क्या फ़र्क है? खुशी एक दर्जे का नाम है, दर्जा-ब-दर्जा। ऐसा नहीं है कि हम खुशी में मादी चीज़ों की अहमियत से इनकार नहीं है।
मादी चीज़ें जैसे अभी जिन चीज़ों का हमने जिक्र किया कि अगर हम एक बच्चा एक खिलौना भी लेता है, अगर हम जब बड़ा होता है, स्कूल में जाता है, नंबर लेता है, पोजीशन लेता है, खुश होता है, खिलौना लेता है, खुश होता है। उसके बाद एक जिंदगी की दौड़ है जिसमें हम इन खुशियों के पीछे जो है ना वो चलते रहते हैं, और इसके बाद भी बाज़-औक़ात हम खुश नहीं हो पाते। तो खुश रहना या खुशी की तलाश इंसान की फितरत में शामिल है। हम सब खुश होना चाहते हैं, हम सब खुश रहना चाहते हैं। अब हम सब खुश होना या खुश रहने के लिए जो रास्ते अपनाते हैं, हम कब खुश होते हैं? अगर हम खुश हो रहे हैं, हमें क्या चीज़ खुशी दे रही है? और हम इस खुशी की तलाश में जब हम आगे बढ़ते हैं, तो फिर हम किस हद तक जाते हैं? अब एक बात की है हमने एक लिबास की, हम लिबास पहना खुश हो गए, हमने चाय का एक कप पिया बाज़ औक़ात हम उस पे खुश हो गए। तो क्या खुशी जो है ये वाक़ईतन इतनी ही नापायदार चीज़ है, जो चीज़ मौजूद होती है और उसके बाद थोड़ी देर बाद वो गैर मौजूद हो जाती है, वो पहले थी अब नहीं है। तो उस चीज़ ने यानी कि वो चाय का कप ख़त्म हो गया तो हमारी खुशी भी ख़त्म हो गई। हमें इस बात को सोचने की ज़रूरत है। अच्छा, तो जब हम अल्लाह का वादा है, इंसान की फितरत है, जिसके लिए हम कोशिश करते हैं, वो हमें दे दी जाती है। अब हम खुशियों के पीछे हैं, तो फिर हम ये सारी चीज़ें लेकर खुश क्यों नहीं हो जाते? हमेशा खुश क्यों नहीं रहते? तो बात ये है कि जिस चीज़ के पीछे हम भाग रहे होते हैं सारा साल, वो शायद खुशी होती ही नहीं। उसको हम लुत्फ़ कह सकते हैं। लुत्फ़ क्या है और खुशी क्या है? इस बात को समझने के लिए शायद हमें इसके मुहर्रकात पे देखना होगा। लुत्फ़ वो चीज़ है जो बैरूनी मुहर्रकात से हमें हासिल होता है, यानी कि चाय का एक कप पिया, हमें बहुत खुशी हो गई। गर्मी थी, हम कमरे के अंदर आए, कमरे में एसी चल रहा था, हम खुश हो गए। हमने अच्छी गाड़ी ले ली, हम खुश हो गए। तो ये सब चीज़ें बैरूनी मुहर्रकात हैं जिनसे हमें खुशी हासिल होती है, लेकिन ये खुशी का कम तरीन दर्जा है। इसको खुशी के उप खुशी पर तहकीक करने वाले या खुशी पर बात करने वाले लोग इसको खुशी का कम तरीन दर्जा यानी कि लुत्फ़ से ज़्यादा का दर्जा नहीं देते। हम शायद इस बाज़ औक़ात हम अपनी ज़िंदगी में लुत्फ़ के दर्जे से ऊपर बढ़ ही नहीं पाते। हम यही कहते हैं कि हमने शायद यही अच्छा घर बना लिया, कॉलोनी में सबसे अच्छा घर बना लिया, बहुत खुश हैं। आप उस घर के साथ कितनी देर खुश रह सकते हैं? क्या आप रोज़ उठ के उस घर को देखेंगे कि वाह वाह भई वाह! बहुत खुश हूँ मैं तो ये तो बहुत खुशी की बात है। क्या उस इलाके में उससे अच्छा घर बना, तो क्या आप हमेशा के लिए नाखुश हो जाएँगे? नहीं, ऐसा नहीं है। इसका मतलब है ये खुशी नहीं थी। ये एक टेम्परेरी या आर्ज़ी कैफ़ियत थी जो कि जिसको आप कुछ और कहेंगे, या जिस चीज़ को हम खुशी कहते हैं या खुशखबरी कहते हैं, या जिसके लिए पैगंबरों को भेजा गया खुशखबरी सुनाने वाला, या वो खुशी जो हमें जन्नत के लिए लफ्ज़ हम खुशी का इस्तेमाल करते हैं कि हम वहाँ पे खुश होंगे, या वो खुशी जिसके लिए अल्लाह ताला ने फरमाया है कि मोमिन को 2 खुशियाँ नसीब होती हैं, रोज़ेदार को 2 खुशियाँ नसीब होती हैं। एक वो जब वो इफ्तार करता है और दूसरी वो जब वो अपने अल्लाह से मुलाकात करेगा। तो इसका मतलब है खुशी जो है वो एक ऐसा नहीं है कि एक चीज़ आई और गई और वो इतनी नापायदार थी। खुशी एक को समझने के लिए हमें थोड़ा-सा और इसको समझना पड़ेगा कि क्या है खुशी। खुशी का पहला दर्जा हमने इसको डिस्कस किया कि हमें कोई चीज़ हासिल होती है बैरूनी मुहर्रिक के तौर पर, और हमने उसको हासिल कर लिया, और हमें हासिल करने के बाद हमें एक अंगूठी पसंद आ गई, हमें एक गाड़ी पसंद आ गई, हमें घर पसंद आ गया। पहले वो हमारी चाहत थी, हमने हासिल कर लिया, वो हमारी खुशी बन गई और उसके बाद ख़त्म। अगला दर्जा हम कहते हैं कि नहीं, हमें मटीरियल से खुशी नहीं मिलती, हमें तो इज़्ज़त चाहिए। इज़्ज़त
عزت کیا ہے؟ عزت یہ کہ ہمیں دوسرے یہ دیکھیں کہ واہ زبردست، کتنے اچھا اسے کتنا اچھا نمبر لیے ہیں، اس نے کتنی اچھی اپنے ادارے میں اب کتنی اچھا مقام حاصل کیا ہے، کتنا اچھا اس کو عہدہ جو ہے مل گیا ہے۔ اب یہ بہت اچھی بات ہے، بڑی خوشی کی بات ہے، ہمیں یہ سب چیزیں جو ہیں ہمیں خوشی دیتی ہیں، اور یہ سرشاری کی کیفیت جو ہے یقیناً پہلے درجے کے نسبت یہ زیادہ دیر پا ہوتی ہے، دیر تک چلتی ہے، اور ہم بہت خوش جو ہیں وہ اس پہ رہتے ہیں۔ لیکن ایک لمحے کو سوچئے کہ ایک انسان مسلسل اس کیفیت میں ہے کہ اس نے دوسرے سے آگے نکل گیا ہے، کتنی دیر تک وہ دوسروں سے آگے نکل سکتا ہے، اور کتنی دیر تک وہ اس آگے رہنے والی کیفیت کو برقرار رکھ سکتا ہے۔ ایک تو جب وہ ایک دوڑ میں شامل ہے، چاہے وہ نمبروں کی دوڑ ہے، عہدے کی دوڑ ہے، پوزیشن کی دوڑ ہے، پرفارمنس کی دوڑ ہے، مطلب ہم اس دوڑ میں جب نفسیاتی طور پر شامل ہیں تو کیا اس لمحے میں ہم خوش ہیں؟ اور کیا کوئی ہم سے آگے نکل جائے گا تو وہی خوشی کی کیفیت جو عارضی پن تھا وہ ہم پر دوبارہ واپس نہیں آ جائے گی کہ ہم دوبارہ ناخوش ہو جائیں گے؟ تو یہاں پہ بھی ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں چیزوں کے حصول ہمیں خوشی نہیں دیتا، ہمیں دوسروں سے بڑھ جانے کی فوقیت جو ہے اس کا احساس ہمیں خوشی نہیں دیتا، یا خوشی کی جو کیفیت ہے وہ اتنی عارضی ہے اس میں کہ ہم اس میں آج ہیں اور کل نہیں، آج ہم خوش ہیں اور کل نہیں، تو کیا یہی خوشی ہے؟ نہیں، خوشی اس سے بڑھ کر کوئی چیز ہے۔ خوشی وہ ہے جو انسان کے بیرونی محرکات سے آزاد ہے، یعنی کہ وہ اس سے اندرونی طور پر وہ ایک کیفیت کا نام ہے جو آپ کو خوشی دیتی ہے۔ اب یہ خوشی اندرونی کیفیت کا نام کیا ہے؟ جب ہم اس سے ایک قدم آگے جاتے ہیں، وہ ممالک جو خوشی پر تحقیق کر رہے ہیں، فن لینڈ ان ملکوں میں 6 سال سے مسلسل خوشی کے ہیپینس رینکنگ میں پہلے نمبر پر آ رہا ہے۔ اب یہ کیا ہے؟ اب یہ کس چیز کی پیمائش ہے؟ یہ کوئی وزن کی یا حجم کی پیمائش نہیں ہے، یہ انسان کی خوشی کی پیمائش ہے۔ تو وہ کیا چیز دیکھ رہے ہیں؟ کون سا ملک ہے، اس کے لوگ ہیں وہ بڑے خوش ہیں، کیسے دکھتے ہیں خوش لوگ؟ تو انہوں نے جو پیمانے بنائے، انہوں نے یہ کہا کہ خوش جو ہیں وہ لوگ ہیں جو سخی ہیں۔ الٹ بات ہے نا، لینے والا نہیں ہے، دینے والے ہیں۔ وہ ایک دوسرے سے جینرس کتنے ہیں۔ اب جینرس یا سخاوت جو ہے نا، وہ صرف پیسے کی نہیں ہوتی، وقت کی بھی ہوتی ہے۔ آپ کس کو کتنا وقت دے رہے ہیں، احساس کی بھی ہوتی ہے۔ ایک دوسرے سے ہم کتنا ان کے ایمپتھائز کر رہے ہیں، ہم کتنا اپنے آپ کو اس کی جگہ پر رکھ کر سوچ رہے ہیں، اور ان کے مشکل وقت میں ہم ایک دوسرے کے ساتھ ہیں۔ یقینی بات ہے فن لینڈ جو ہے وہ ایک اچھا ترقی یافتہ ملک ہے جس کی میں بات کر رہی ہوں، اور اس کے بعد دوسرے چھوٹے ممالک بھی آتے ہیں جو کہ اکانومی میں شاید سب سے اوپر نہیں ہیں، لیکن کیا ہے، ان ملکوں نے خوشیوں کے چھوٹے چھوٹے اپنے جو پیرامیٹرز ہیں ان کے اوپر کام کیا ہے کہ وہ کون سی چیزیں جو انسان کو ناخوش کر دیتی ہیں۔ ابھی ہم نے بات کی ہے خوشی کے جو دوسرا درجہ تھا جس میں ہم ایک دوسرے سے آگے بڑھ جانے کی جو ہمیں لگن ہے، یا لگن کے بعد وہ ہمارا جو ہے وہ ہماری بیماری بن جاتی ہے، آپ یوں کہہ لیں، اس نے ہمیں ایک مستقل، آپ یوں کہہ لیں کہ مستقل ہمیں ایک ایسی ٹینشن میں ڈال رکھا ہے۔ فن لینڈ میں اسیسمنٹ نہیں ہے بچوں کی جو ہے وہ، اب بچوں کی اسیسمنٹ نہ ہونے سے ہمارے بچے بھی خوش ہوتے ہیں، لیکن مستقل طور پہ ایک نظام ایسا بنایا جائے جہاں پر لوگ کسی خوف سے نہیں بلکہ اس کے مقصد سے، یہ ہم پڑھ رہے ہیں تو کیا مقصد ہے میرا کمپنی میں، میرا مقصد کیا ہے، میں آج کیا کرنے آیا ہوں، میری صلاحیتوں سے آج میری کمپنی کو، میرے چینل کو، میرے سکول کو، میرے ادارے کو کیا فائدہ میری ذات سے پہنچنے والا ہے۔ اب یہاں پر دوبارہ ہمیں اس چیز کو دیکھنا ہوگا کہ وہ چیز جو ہمیں لینے سے نہیں مل رہی تھی، کیا اس چیز کو خوشی ہمیں مل رہی ہے دینے سے؟
یعنی کہ انہوں نے یہ نہیں سوچ رہے کہ کتنے لوگ ہیں جن کے پاس اول جو ہے وہ گاڑیاں ہیں، یا جن کے پاس بہت اعلیٰ سہولتیں، یقیناً بنیادی سہولتیں، بنیادی سہولتوں کا جو حصول ہے وہ آپ کا جو ہے وہ ویلفیئر اسٹیٹ کا بنیادی فرض ہے، مگر پیمانہ خوشی کا یہ نہیں ہے۔ خوشی کا پیمانہ اگر یہ ہو تو ہمیں بعض اوقات ہم یہ ہوتا ہے آج عید کے دن ہی بہت سارے گھروں میں اپنے اپنے اے سی والے کمروں سے ہم نکلتے ہی نہیں ہیں، اور اس کے برعکس ہماری کمیونٹی میں ساتھ والے ہم سے بہت لو پیچھے والے سوشو اکنامک سٹیٹس والے، یوں کہہ لیں آپ، کہ انہوں نے اپنا دن بھرپور طریقے سے گزارا ہوتا ہے، تو جب ہم واپس ملتے ہیں اگلے دن آپ نے کیا کیا اور ہم نے کیا کیا، تو کوئی چڑیا گھر گیا، کوئی ادھر گیا، کوئی ادھر گیا، تو وہ بڑے خوش ہو کے، تو اس کا مطلب ہے پیمانہ خوشی کا نا دولت نہیں ہے یا سہولتیں نہیں ہیں، یا آپ خوشی کا پیمانہ سخاوت ہے، خوشی کا پیمانہ جنروسٹی ہے، آپ کتنا وقت دے رہے ہیں، کتنا پیسہ جو ہے، ظاہر سی بات ہے پیسہ بھی دے رہے ہیں، اور ہمیں جو مسلمان ہیں آج کا دن اور ہم پہ صدقہ فطر اور اس کے حوالے سے یقینی طور پر آج کے دن کے ہم کانٹیکسٹ کو مس نہیں کر سکتے۔ ہم نے آج کس کو کیا کتنا دیا، ہم نے آج ہمارے پاس جو تھا، ایسا نہیں کہ ہمارے پاس بہت ہو تو ہم کسی کو دیں، 2 کھجوریں بھی اور ان میں سے بھی اگر آپ کسی ایک کو دے دیتے ہیں تو سخاوت کی یہ ہمارے سامنے مثالیں جو ہیں ہمیں جو ہے ہمیں اپنے ماضی سے ملتی ہیں، ہمیں اپنی کتابوں میں اپنی کہانیوں میں ملتی ہیں۔ تو اس چیز کو ہمیں جو یہ تیسرا درجہ جس کی ہم بات کر رہے ہیں کہ جس میں ہمیں مقصدیت آ جاتی ہے، خوشی ہمیں ہماری زندگی کا مقصد دیتی ہے، خوشی ہمیں بتاتی ہے کہ خوشی ہمیں ملتی ہے تب جب ہم کسی کو وہ دے سکیں جو اس کے پاس نہیں ہے، اور وہاں سے یہ سائیکل جو ہے یہ دوبارہ چلتا ہے۔ آج آپ نے کسی کو وہ دے دیا جو اس کے لیے، جس کی ہم یہی بات کر رہے ہیں، مثال کے طور پر آپ نے کسی کے گھر جا کے کھانا ہی دے دیا، تو وہ کھانا جو ہے وہ اس کے لیے پہلے درجے کی خوشی ہوگا، جس نے دیا ہے اس کے لیے اعلیٰ درجے کی خوشی ہوگا۔ تو خوشی، اور ابھی ہم نے یہ بھی بات کی تھی، اللہ تعالیٰ نے روزے داروں کو بھی جن خوشیوں کا بشارت دی ہے کہ ایک وہ ہے جو فوری طور پر حاصل ہو گئی، آپ نے روزہ افطار کیا، کچھ کھایا اور وہ ختم ہو گئی، اور ایک وہ الٹیمیٹ حقیقی خوشی جس کے لیے مومن کو جو ہے وہ تیار کیا جا رہا ہے کہ آپ نے اللہ سے ملاقات کرنی ہے، ایک دن آئے گا اور وہ ہوگی حقیقی خوشی۔ اور یہ حقیقی خوشی جس کی ہم بات کرتے ہیں، جب انسان کی خوشی کے اوپر تحقیق کی گئی ہے، اس خوشی کو اعلیٰ ترین خوشی میں رکھا گیا ہے کہ جب انسان اپنی تمام تر وہ بنیادی ضرورتیں اور ان کے حصول کے بعد، اچھا یہاں پر ایک اور چیز جو ہے میں سمجھتی ہوں کہ کہنے کی ضرورت ہے، بنیادی ضرورتیں اور ان کا حصول، کیا ضروری ہے کہ ان سب کے بعد ہی ہمیں خوشی ہو؟ ضرورت کا پورا ہو جانا ایک چیز ہے، اور ضرورت کا پورا محسوس کرنا ایک دوسری چیز ہے۔ ضرورت کا پورا ہو جانا، بعض اوقات ہماری ضرورتیں ساری پوری ہو جاتی ہیں اور ہم خوش نہیں ہوتے، اور بعض اوقات ہم اس کے برعکس کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کے پاس وہ سب کچھ نہیں ہوتا، لیکن وہ ان ساری چیزوں سے شاید مبرہ بھی ہوتے ہیں، ان ساری چیزوں سے شاید بالا بھی ہوتے ہیں، انہیں وہ ضرورتیں اپنی محسوس نہیں ہوتی، کیونکہ وہ خوشی کے یا اطمینان کے اس درجے پر ہوتے ہیں جہاں پر انہیں ان چیزوں کی ضرورت نہیں رہتی۔ خوشی کے اس درجے میں جس میں آج آپ اور ہم ہیں، ہم ایک دوسرے سے مل رہے ہیں، ہم ایک دوسرے سے اپنی تمام جو گزشتہ رمضان کی اور اس سے پہلے کی، اگر ہم منحصر ہے، ڈیپینڈ کرتا ہے ہم کتنے عرصے بعد، بعض اوقات بہن بھائی اپنے اپنی زندگی میں اتنے مصروف ہوتے ہیں کہ ہمیں بہت ساری باتیں اس طرح آمنے سامنے شیئر کرنے کا موقع نہیں ملتا، ہمیں وہ احساسات جو ہے
وہ آمنے سامنے بیٹھ کر نہیں ہم کرتے. تو عید کا دن جو ہے وہ آج ہمیں اس بات کا، ہمیں خوشی کا وہ درجہ نصیب فرما رہا ہے، وہ نصیب یہ عید کے اس بابرکت دن کی جو ہے ساعتوں میں اس کی برکت سے، کہ ہم حقیقی خوشی جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک دوسرے کو دیکھیں، انسانیت کا مقصد ہی جو ہے وہ انسان کا ایک دوسرے کے ساتھ ایک تعلق میں رہنا ہے. ہم ایک تعلق کے ساتھ ہی اس دنیا میں آئے ہیں، اور اس تعلق کے حقوق و فرائض جو ہیں وہ ہم پر اسی طرح سے واجب ہیں. تو ہم وہ فرائض جو ہیں، ہم انسانیت کی وہ اس لمحوں کو جب ہم ایک دوسرے کے ساتھ گزارتے ہیں اور پھر ایک دوبارہ ہم واپس جاتے ہیں، تو ہم بہت دیر تک جو ہے ہم ان یادوں میں جو ہیں وہ ہمیں یادیں ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے، جو ہم نے گزارا ہوا وقت ہے، وہ ہمیں ایک سکون دیتی ہیں. اور یہ جو سکون ہے نا، یہ خوشی کی وہ اگلی قسم ہے جس کے بارے میں اگر ہم اپنے دین کی بات کریں، یا حتیٰ کہ لادین لوگوں، مطلب ارسطو جو ہے وہ خوشی کا چوتھا درجہ ایک ایسی اسپرچویلٹی کو یا روحانیت کو قرار دیتا ہے جس میں روح جو ہے وہ آپ کی ایک مسلسل سکون کی کیفیت میں ہے. شاید میں اس کو اپنی کم علمی کے باعث میں اس کو جو ہے اس طرح سے وضاحت نہ کر سکوں. ہاں، لیکن قرآن میں مجھے ایک لفظ ملتا ہے، نفس مطمئنہ. کیا مجھے نہیں پتا. دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے عقل جو ہے وہ انسان کو ودیت کی ہے. اب وہ اس کے ساتھ دین کا یا مذہب کا سہارا یا اس کے کانٹیکسٹ ہے یا نہیں، لیکن جب انسان نے انسان کو سمجھنے کی کوشش کی ہے تو اس کو یہی پتا چلا ہے کہ خوشی جو ہے وہ اگلے درجوں میں جا کر آپ کو ایک مسلسل ایک سکون کی کیفیت دیتی ہے. تو کیا اس درجے میں پہنچنے والے جو لوگ ہیں ان کی زندگی میں کچھ غلط نہیں ہوتا؟ کیا ان کی زندگی، کیا ان کے گھر میں ان کے پیارے ان سے بچھڑتے نہیں ہیں، یا ان کے ہاں اموات نہیں ہوتی، ان کا مالی نقصان نہیں ہوتا؟ نہیں، سب کچھ ہوتا ہے. لیکن جو اس درجے کو جو لوگ پہنچتے ہیں، جو وہاں پر اس درجے میں خوشی کو پا لیتے ہیں، اس کو وہ مغرب جو ہے وہ انر پیس کہتا ہے، اور اسپرچول پیس کہتا ہے. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ کے اندر، اس کا مطلب ہے کہ ایک شخصیت جو ایک مادہ اور ایک روح کا مرکب ہے، تو مادی خوشی کے درجات جو ہیں وہ بہت پیچھے رہنے کے بعد اب جو روحانی خوشی جو آپ کو ایک ایسی کیفیت میں رکھتی ہے جس میں آپ کے لیے خوشی عارضی نہیں ہوتی، نا خوشی عارضی ہوتی ہے. یعنی کہ ایک لمحہ آیا، وہ برا لمحہ تھا، آپ نے اس برے لمحے کو اس کی تمام تر حقائق سمیت قبول کیا، اس کو سامنا کیا، اور اس کے بعد آپ دوبارہ ایک مطمئن یعنی کہ ایک انر پیس کی کیفیت میں آپ چلے جاتے ہیں. خوشی کی اس کیفیت کو، جس کو ہم انر پیس کہتے ہیں، یہ لوگ کیسے ہوتے ہیں، یہ کیسے دکھتے ہیں؟ کیا یہ ہر وقت مسکراتے رہتے ہیں؟ کیا یہ ہر وقت جو ہے وہ ہنسی مذاق ہے، یا کیا، یا کمیونٹی میں سب لوگوں سے جو ایک طرح سے جو ہم خوش یا ہیپی پرسن کا ایک ہم نے جو امیج یا تصور بنایا ہوتا ہے، کیا یہ اس طرح کے دکھتے ہیں، اس طرح کے لوگ ہیں؟ نہیں، یہ ہمارے ارد گرد بہت سارے ایسے لوگ ہیں جس کو ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کی رضا، یعنی کہ جب ان کے ہاں، جب اس پہ، اور اس کے بعد جب وہ اللہ کی رضا کہتے ہیں تو پھر وہ اللہ کی رضا اس کو سمجھتے بھی ہیں. ہم سے کچھ چھن گیا، ہم سے کچھ، ہمارے نمبر کم آ گئے، کون کہے گا کہ اس میں نمبر کم آنے میں کیا حکمت ہے؟ میں نے کئی ایسے اسٹوڈنٹس دیکھے ہیں جو سال 2 سال بعد کہہ رہے ہوتے ہیں اللہ کا شکر ہے اگر ہمارے نمبر اتنے آتے اور ہم وہاں چلے جاتے اور ہمارے ساتھ یہ ہوتا تو یہ تو فیلڈ ہی ہماری کام کی نہیں ہے. تو یہ وہ چیز ہے جب ہمیں چھوٹے موٹے زندگی کے حوادث، چھوٹے یا بڑے زندگی کے حوادث ہمیں مسلسل انگزائٹی یا ڈپریشن کی کیفیت میں مبتلا نہیں کرتے. ہم اپنے
गुजारे हुए दिन पर, हम अपने गुजरे हुए लम्हे पर, हम अपने गुजरे हुए वक्त पर हम बहुत मुतमईन होते हैं। हम ये कहते हैं कि ये जो था हमारे ज़िम्मे कोशिश थी, हमारे ज़िम्मे, मैं उस सूरत में बात कर रही हूँ कि अगर खुशी के इस दर्जे पर या सुकून के उस इस दर्जे पर लोगों को जो हवादस पेश आते हैं वो कैसे उस पर रिएक्ट करते हैं, वो अल्लाह की रज़ा में या अपनी जो किस्मत है, अपना जो उनको हासिल है वो उस पे खुश हैं। मैं एक कॉल पढ़ा था मुझे अब कि खुशकिस्मत इंसान वो है जो अपनी किस्मत पर खुश है। मुझे बात बहुत अच्छी लगी कि हमारी कोशिश हमारे जो है बस में है, उसके बाद जो हमें मिला है, आप और हम इस वक़्त जब हम बैठे हुए हैं, हम कितने खुशकिस्मत हैं ना। अल्लाह ताला ने आपको आँखें दी हैं कि आप देख रहे हैं। अल्लाह ताला ने आपको कान दिए हैं कि आप सुन रहे हैं। अल्लाह ताला ने आपको वसाइल दिए हैं कि आप बैठकर टीवी पर, किसी डिवाइस पर इस वक़्त हम एक-दूसरे के आमने-सामने हैं। अल्लाह ताला ने मुझे वो तमाम असबाब फ़राहम किए हैं कि मैं यहाँ पर आपके सामने हूँ। कितने लोग हैं दुनिया में जिनको ये चीज़ें हासिल नहीं हैं। अल्लाह ताला का शुक्र हम अदा कर ही नहीं सकते। हमें अगर इस लम्हे को हम महसूस कर लें तो मेरा ख़्याल है हम उस कैफ़ियत को शायद हम सजदे में गिर जाएँ कि हमें कितना ज़्यादा अल्लाह ताला ने हमें नवाज़ा है और कितना ज़्यादा हम इस चीज़ पर जो है हमें शाकिर होना चाहिए। तो ये शुक्र की कैफ़ियत और ये इत्मीनान की कैफ़ियत और इस कैफ़ियत का हमारी ज़िंदगी में और हमारी शख्सियत में हतमी तौर पर या कुल्ली तौर पर ये हमें अहाता कर ले, तो कितने खुशकिस्मत होंगे हम कि हम इस चीज़ को जो है वो महसूस करें हम अपने अंदर तक। तो आज का दिन हमें इन्हीं खुशियों को हमें जो है वो सेलिब्रेट करने का और हमें इन्हीं खुशियों को जो है वो एक दूसरे के साथ बाँटने का, अपने एहसासात को, अपनी फीलिंग्स को जो नाम है, हम इंशाअल्लाह हम कोशिश करेंगे कि हम इस चीज़ को आज के दिन हम वादा करें अपने आप से कि वो तमाम चीज़ें जो हमें परेशान करती हैं, हमारे नंबरों की दौड़, हमारे मटीरियल की दौड़, इसको हम बालाए ताक रख के जो आज हमें खुशियों का जो सैंपल या नमूना जो हमें आज हासिल हो रहा है ना, इसको हम हर रोज़ के ऊपर हम फैला दें तो शायद हमें हर रोज़ ईद का दिन लगे, हमें हर रोज़ खुशियों का दिन लगे। तो आप सबकी दुआओं में हम याद रखिएगा, हम आपको दुआओं में याद रखेंगे, तमाम जो हैं एक आज हम खुशी के रिश्ते में बंधे हुए हैं और अल्लाह ताला हम सबको जो है हमेशा खुशियों में, ईद की खुशियों में एक दूसरे के साथ इकट्ठा करे। आपका बहुत शुक्रिया।